Item number 22, Maulana Abdul Akbar Chitrali Sahab. شکریہ جناب اسپیکر. میں تحریک پیش کرتا ہوں کہ مجموعی تعزیرات پاکستان 1860 اور مجموعی ضابطۂ فوجداری 1898 میں مزید ترمیم کرنے کا بل فوجداری قوانین ترمیمی بل 2020 قائمہ کمیٹی کی رپورٹ کردہ صورت میں فی الفور زیر غور لایا جائے. جی شہادت اوان صاحب ہے. جی شہادت جی اب منسٹر فار لا. سر یہ 22 سر کمیٹی میں یہ سر جو ہے اس کو جی آئٹم نمبر 22 ہے. جی جی سر کمیٹی سے یہ پاس ہو کے آیا. جی جی بالکل سر. یہ بالکل سر اس کو جو ہے اس کو سر اسٹینڈنگ کمیٹی کے کلاسیفیکیشن اس کو پاس کر دیں سر. اچھا جی چترالی صاحب بل کے بارے میں تھوڑا ایوان کو بتایا جی. شکریہ جناب اسپیکر. یہ میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی پورے ہاؤس کے لیے اعزاز کا مقام ہے کہ آج یہ بل پاس ہو رہا ہے. اس میں بنیادی طور پر جو نقطہ ہے وہ یہ ہے جناب اسپیکر, اگر کوئی عبدالاکبر چترالی کی توہین کرے یا زاہد اکرم درانی ڈپٹی اسپیکر کی توہین کرے تو اس کے لیے ہمارے قانون میں یہ ہے کہ آپ اس کو 5 سال کے لیے جیل بھیج سکتے ہیں اور ان کو 5 لاکھ روپے جرمانہ بھی ادا کرنا پڑے گا اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن انتہائی افسوس کی بات یہ تھی کہ اگر کوئی بندہ صحابہ کرام یا صحابیات میں سے کسی بندے کو تانا زنی کا شکار بنائے, اس کی توہین کرے, تضحیق کرے, ایسے الفاظ استعمال کرے جو سننے والے نہ ہوں اور ان کی توہین کیا جائے تو اس کے لیے سزا کیا تھی؟ 3 سال اور 2 ماہ کے لیے جیل کاٹنا. اب اس میں ہم نے یہ کیا ہے کہ اس سزا کو ہم نے بڑھایا ہے تاکہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بارے میں کوئی لفظ نکالنے سے پہلے یہ سوچ لے کہ مجھے اس کی سزا بھی بھگتنا ہے اور اس ڈر سے پھر صحابہ کرام کی توہین جو ہے وہ مسلوط ہو جائے گی. Now I put the motion to the House. The question is that the bill further to amend the Pakistan Penal Code 1860 and the Code of Criminal Procedure 1898, the Criminal Law Amendment Bill 2020, as reported by the Standing Committee, be taken into consideration at once. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently the motion is adopted. Allahu Akbar, Allahu Akbar. The bill is now taken clause by clause. The question is that the clause 2 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently clause 2 stand part of the bill. Clause 3. The question is that clause 3 do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and consequently clause 3 stand part of the bill. Now the question is that clause 1 preamble and short title do stand part of the bill. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, and so clause 1 preamble and short title do stand part of the bill. Chitrali Sahab, item number 23 move کریں جی. جناب اسپیکر اس کو موو کرنے سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں ہاؤس کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ناموس رسالت بل, یہ ناموس رسالت ہے جناب اسپیکر, اس بل کو قومی اسمبلی سے آپ نے منظور کرایا اور آپ ہی چیئر کر رہے ہیں. یہ آپ کے لیے دنیا میں بھی آخرت میں بھی اور میرے لیے بھی اور تمام میرے دوست بہن بھائی جہاں موجود ہیں ان سب کے لیے آخرت کا ایک ذخیرہ ہے. اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ اس کے بدلے میں ہمارے گناہ بھی معاف کر دے اور ہمیں جہنم کے وہ آگ سے بھی بچا لے. آمین. میں تحریک پیش کرتا ہوں کہ مجموعی تعزیرات پاکستان 1860 اور مجموعی ضابطۂ فوجداری 1898 میں مزید ترمیم کرنے کا بل فوجداری قوانین ترمیمی بل 2020 منظور کیا جائے.
Now I put the motion to the House. The question is that the bill further to amend the Pakistan Penal Code 1860 and the Code of Criminal Procedure 1898, the Criminal Law Amendment Bill 2020 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and the motion is adopted and consequently the bill is passed.